السلام علیکم، یہ ریڈیو سدائے حریت جموں کشمیر ہے۔ نسیمہ خاتون سے مکھی سماچار سنیے۔ بھارت ہائبرڈ وارفیئر کا سہارا لے کر پاکستان تتھا کشمیریوں کے سوتنترتا سنگھرش کو بدنام کرنے کا پریتن کر رہا ہے۔ بھارت میڈیا، سائبر ٹیکنالوجی تتھا آتنکواد کو پاکستان تتھا کشمیریوں کے ورودھ ہائبرڈ ٹولس کے روپ میں پریوگ کر رہا ہے۔ بھارت فالس فلیگ آپریشن تتھا انوچت پرکار کے پرچار دوارا کشمیری سنگھرش کو آتنکواد سدھ کرنے کا پریتن کر رہا ہے۔ پاکستان کو وشو کے استر پر بدنام کرنے کے لیے بھارت فالس فلیگ آپریشن کی یوجنا بنا رہا ہے۔ پاکستان کے ورودھ بھارت کے ہائبرڈ وار سے لے کر بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں کالونی واد تک، سبھی اس بات کی اور سنکیت کرتے ہیں کہ بھارت ایک فاسسٹ وادی راجیہ ہے۔ یورپین یونین ڈس انفو لیب نے پاکستان تتھا کشمیر کے ورودھ بھارت کے سکریہ ہائبرڈ یدھ کا پردہ فاش کر دیا ہے۔ بھارت کا ڈس انفارمیشن نیٹورک کا لکش پاکستان و کشمیر سنگھرش کے ورودھ غلط دھارنا اتپن کرنا ہے۔ بھارت اپنے ڈس انفارمیشن کیمپین دوارا کشمیری پرتیواد کو اپرادھک سدھ کرنے کا پریتن کر رہا ہے۔ بھارت کی ہائبرڈ وارفیئر نیتی دکشن ایشیا میں اس کی وستاروادی نیتیوں کو اسپشٹ کرتی ہیں۔ کشمیریوں کا سویم نرنے کے ادھیکاروں کی پراپتی کے لیے سنگھرش راشٹر سنگھ چارٹر پر آدھارت ہے۔ پاکستان تتھا کشمیر بھارت دوارا ان کے ورودھ کیے جا رہے ہائبرڈ وار کے چھڑیتروں کا پردہ فاش کرنے کے لیے کرت سنکلپ ہے۔ پاکستان کے ورودھ ہائبرڈ وار تتھا بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں کالونی واد نے مودی کے نیتتو کی بھارتی سرکار کے یتھارتھ روپ کا پردہ فاش کر دیا ہے۔